पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बढ़ती हुई टेंशन्स न्यूमरोलॉजी हमें क्या बताती है, आइए जानते हैं। 2025 के साल को अगर न्यूमरोलॉजी में देखा जाए तो हमें पता चलता है कि इस साल बहुत ज़्यादा जंगों का, लड़ाइयों का, फाइट्स का, एग्रेशंस का, चेंजेस का अ, होना बनता है। और ये जो डिजिट है बेसिकली 5, ये तमाम जो बातें मैंने अभी बोली ये 5 के डिजिट के साथ एसोसिएटेड है। और अभी अगर हम देखें तो ये मई का महीना है, तो 2025 में 2025 में 5th मंथ जो कि है मई का, उसमें वॉर के ये एलिमेंट्स होना या वॉर का स्टार्ट होना कोई सरप्राइज़ की बात नहीं है। अगर देखा जाए तो ये साल न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा हैवी इमोशनल एनर्जी से स्टार्ट हुआ है। और आप में से बहुत से लोग होंगे जिन्होंने इस साल जिनको मेंटल हेल्थ के हवाले से काफ़ी इश्यूज़ आ रहे होंगे। बहुत से लोग इस साल सुसाइडल भी हो रहे हैं, बहुत से लोग रिश्ते इस साल बहुत से टूट रहे हैं। तो ये साल की एनर्जी इसी तरह है। जहाँ तक बात है क्या पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई बड़ी जंग हो सकती है, चीज़ें और ज़्यादा वर्स हो सकती हैं, तो मई के मंथ के अकॉर्डिंगली कुछ डेट्स जो हैं हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं। वो है 9th ऑफ मई, 11th ऑफ मई, 17th ऑफ मई, 20th ऑफ मई और 28th ऑफ मई। इन डेट्स की बेसिकली एनर्जी आप इस तरह से कह लें कि है जो कि आप कह लें कि काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है और वॉर की तरफ जाने वाली है या हाईली इमोशनली चार्ज है। लेकिन एक चीज़ जो लोगों को नहीं पता वो ये है कि इंसानों के अंदर हर चीज़ से बढ़कर ताकत है। हिस्ट्री में इस तरह से हुआ था, अगर आप जानते हो हिटलर के बारे में, तो हिटलर जिस जर्मनी में था उसकी डेस्टिनी को उसने चेंज किया था। अगर हिटलर उस वक्त पे कुछ ख़ास स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस, कुछ ख़ास चीज़ें नहीं करता, जैसे मैं कुंडलिनी योगा की बात करती हूँ, हिटलर ने उन चीज़ों का इस्तेमाल करके जर्मनी की तकदीर को बदला और पूरे वर्ल्ड को उसने एक डिफरेंट फ्रीक्वेंसी पर लेकर आया। ये बातें थोड़ी गहरी हैं, लेकिन ये नॉलेज है, आप इसको क्वांटम फिज़िक्स कह लें, कोई भी नाम दे लें, बट ये चीज़ें बहुत रियल हैं। रियलिटी एट वन टाइम एक रियलिटी एग्जिस्ट नहीं करती, मल्टीपल करती है। समटाइम्स ह्यूमन बीइंग एज अ कलेक्टिव हम एक रियलिटी से दूसरी रियलिटी में शिफ्ट हो सकते हैं। जहाँ तक पाकिस्तान इंडिया की बात अगर की जाए, तो जिस तरह से पाकिस्तानियों ने एक नेगेटिव सेंटिमेंट को पॉजिटिव में चेंज किया, ये एक एग्जांपल है कि किसी भी वक्त एनर्जी को मैनिपुलेट किया जा सकता है और ह्यूमंस के अंदर पावर है किसी भी चीज़ से बढ़ के ज़्यादा। आप में से शायद कुछ लोगों को पता हो, थोड़ा अर्सा पहले यूएसए में हरिकेन था, मुझे उसका नाम भूल गया है, और ये बेसिकली इन लोगों ने आर्टिफिशियल मशीनरी को यूज़ करके मैन मेड हरिकेन था डिस्ट्रक्शन कॉज करने के लिए, स्पेशली फ्लोरिडा में। और आप इस बात को बिलीव शायद करें या ना करें, लेकिन जो है ना वेस्ट के लोग, यूरोप के लोग या इन एरियाज़ के लोग, ये लोग स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा अवेयर हैं या इनकी कॉन्शियसनेस जो है वो बहुत डिफरेंट है उन लोगों से जो कि एशिया में हैं। तो यहाँ के लोग एनर्जी, न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी, इन चीज़ों को बड़ी अहमियत देते हैं। और उस वक्त ऐसा हुआ था कि इतना स्ट्रॉन्ग हरिकेन था और उस पे यूएसए के लोगों को जब तकलीफ़ हो रही थी, बज़ाते ख़ुद मैं भी और लंदन में बैठे हैं बहुत से हम लोग तकलीफ़ में थे और हमसे ये चीज़ ऐसे लगता था कि हमारे जिस्म के साथ कुछ हो रहा है। ये सिर्फ़ ज़ुबान से मैं ऐसे नहीं कह रही, ये बात सच है, ऐसा हुआ था। और इसकी वीडियोज़ आप अगर टिकटॉक पे सर्च करके देखें, इवन मेरे प्रोफाइल पे भी जाके देखें, तो आपको लोगों की वीडियोज़ मिलेंगी जिनके साथ मैंने डुओ बनाया हुआ है। हम लोगों ने, तमाम लोगों ने मिल के अपील की थी कि ये पॉइंट है, स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, और इसको हर रोज़ तमाम जितने भी एनर्जी वर्कर हैं, हीलर्स हैं, हम लोगों ने डेली मिल के अपनी एनर्जी से इस चीज़ को डिसॉल्व करना है। तो आप सोच सकते हैं वो इतनी स्वेयर कैटेगरी का हरिकेन था जिसको तमाम लोगों की पॉजिटिविटी ने, दुनिया जहान से लोगों ने, हमने ज्वाइन किया था, यूएसए से, यूके से, ऑस्ट्रेलिया से, मैं नाम भी नहीं, लाइक ये डॉक्यूमेंटेड चीज़ है, ये भी रिसेंट की बात है। सो
اسی طرح پاکستان انڈیا کے کیس میں یہ چیز بھی کی جا سکتی ہے اگر ہم لوگ جینوئنلی اس فریکوینسی پہ آئیں. اگر آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہو، میں نے اس میں کچھ لفظ یوز کیے ہیں: فریکوینسی آف پیس، پاک انڈیا پیس، پاک انڈیا سیفٹی 2025. یہ جو انگلش لینگویج ہے اس میں بہت زیادہ طاقت ہے. یہ لٹرلی اسپیلز ہیں. آپ اگر ان سینٹینسز کو، ان ورڈز کو عام کریں گے، اور ایک فار ایگزامپل جیسے اگر میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے پیس کے انٹینشن سے جنرلی، اس کو جتنے لوگ اس کو ملٹیپلائی کریں گے، شیئر کریں گے، وہ انرجی اتنی زیادہ اسٹرانگ ہوگی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم بارڈروں پہ بھی نکلیں یا اور کچھ کریں، میں ڈیفینس کرنے کو برا نہیں سمجھتی، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر مرنا ہے یا نقصان ہوگا تو نقصان ہمارے ہی جیسے انسانوں کا ہوگا. انڈیا میں بہت سے مسلمان ہیں اور پاکستان میں بہت سے ہندو ہیں، اور یہاں اگر میں یو کے میں لوگوں سے ملتی ہوں تو وہ انڈیا کے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نفرت کرتے ہیں ان چیزوں سے، یہ وار وغیرہ، ہم سب انسان ہیں. تو یہ سینٹیمنٹ ہمیں اس چیز کو فیل کرنا ہے کہ ہم سب سے پہلے انسان ہیں اور پیار کی فریکوینسی پہ آئیں. اور بہت سے انڈیا کے لوگ ہیں جو گندی لینگویج یوز کر رہے ہیں، یا ایون پاکستان کے بھی فاؤل لینگویج کو یوز کرنا اور کہنا ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. نہیں، یہ بات یاد رکھیں. دیکھیں جب جنگ ختم ہو جاتی ہے تو جو لیڈر ہوتے ہیں وہ ہاتھ ملا لیتے ہیں، کاغذ سائن ہو جاتے ہیں. لیکن جس ماں کا بیٹا کھو جاتا ہے، وہ ماں ساری زندگی دروازے پہ بیٹھ کے اپنے بیٹے کی راہ دیکھتی ہے. جس بہن کا بھائی چلا جاتا ہے، وہ ساری زندگی اس کے وجود میں یہ خلا رہ جاتا ہے. یا جس گھر کا کوئی ایک پرسن بھی چلا جائے، ایسے لگتا ہے کہ پورے گھر کی موت ہو گئی ہے. تو اپنے لیے، اپنے اندر خدا را اس ایموشنز کو جگائیں، پیس کی بات کریں، سیفٹی کی بات کریں، اچھی باتیں شیئر کریں. یہ جو نیشنلزم کا سینٹیمنٹ ہے، اگر آپ میں سے کسی نے انٹرنیشنل ریلیشنز یا انٹرنیشنل لا پڑھا ہو یا پولیٹیکل سائنس بھی، آپ لوگ کو پتہ چلے گا کہ یہ نیشنلزم کا کانسیپٹ ایک کانسیپٹ اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ لوگوں کو یوز کیا جا سکے نیشنز کو ایک کے خلاف یا دوسرے کے خلاف. اس سب کے پیچھے بہت بڑی پلاننگ ہے، اور اس سب میں نقصان کسی کا بھی نہیں ہوگا. یہ جتنے بھی لوگ بڑے عہدوں پہ ہوتے ہیں، یہ بڑی کیئرفلی ہر چیز کھیلتے ہیں. سو اگر آپ ٹھیک ہے، میں سمجھتی ہوں آپ ڈیفینس کرنا چاہتے ہیں، کریں، لیکن اپنے طور پہ اگر آپ ایکشن سے، لفظوں سے کچھ نہیں کہہ سکتے، اپنے دل میں پیس فیل کرنا شروع کرتے ہیں، اپنے دلوں میں پیس فیل کریں. یہ نیشنلزم کی باتیں، یہ مذاق اڑانا چھوڑ دیں. ان سب چیزوں کو، اس دنیا کو سیفٹی کی، پیار کی، امن کی ضرورت ہے. پاکستان انڈیا کے حالات معاشی یا معاشرتی ایسے نہیں ہیں کہ ہم جنگوں میں پڑیں. ہمارے معاشرے ابھی اتنی ترقی نہیں کیے، ہم ابھی اس لیول پہ بھی نہیں ہیں کہ ہمارے سے جو تمام خزانہ برٹن لوٹ کر گیا ہے، آج تک ہم اس لیول پہ نہیں آئے. تو ہم کن چکروں میں پڑ گئے ہیں؟ تو خدا کے لیے اپنی آنکھیں کھولیں، چاہے آپ پاکستان سے ہیں یا انڈیا سے ہیں. نیشنلزم، جنگ، ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیں. اپنی زبان سے، اپنے دل سے، اپنے ایکشن سے پیس والی چیزوں کا نام لیں. اور یہ جو ورڈز ہیں، پاک انڈیا پیس 2025، پاک انڈیا سیفٹی 2025، پاک انڈیا پیس فریکوینسی، نو وار پاک انڈیا 2025، اس طرح کی چیزوں کو اگر آپ ہیش ٹیگس بنا کے یا کہیں بھی لگا کے آپ اس کو یوز کرتے ہیں تو یہ ہم ٹائم لائن شفٹ کر سکتے ہیں، جیسے ابھی ہم نے تھوڑا عرصہ پہلے کی تھی. سو تمام طاقت ہم سب کے پاس ہے. میں اس بات پہ بلیو کرتی ہوں کہ انسان انہونی کو ہونی میں بدل سکتا ہے. تو اپنی طاقت کو پہچانیں، یہ بات پہچانیں کہ اس کے پیچھے ایول ہے، بہت بڑا ایول ہے. وہ ایول انسانیت کو ہرٹ کرنا چاہتا ہے تاکہ انسانیت جب 2030 تک ویک ہو جائے تو 2033 میں ایول، اینٹی کرائسٹ، دجال، جو بھی آپ نام دینا چاہتے ہیں، وہ چیز آپ سب کے سامنے آ جائے. سو پلیز، امید ہے آپ کو میرا میسج سمجھ آیا ہوگا. یہ تمام باتیں میں نے آپ کو نیومرولوجی اور کچھ انرجی کے کانسیپٹس سے بتائی ہیں. باقی سیف رہیں، اپنی سیفٹی کا دھیان رکھیں، اچھا محسوس کریں، اچھا سوچیں. اور کچھ نہیں کر سکتے تو دماغ میں اچھی چیزیں دیکھنا شروع کر دیں. آئی ہوپ گاڈ، کریٹر، اللہ، بھگوان، جو بھی آپ جس کے بھی ماننے والے ہیں، آپ کو سیف رکھے، آپ کی فیملی کو سیف رکھے، آپ کے وطن کو سیف رکھے. اپنا بہت خیال رکھیے گا.
हाफ़िज़।